अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद। आज के प्रोग्राम का मौजू है साइफर केस। ये वही साइफर केस है जो पिछले 10 महीने से पाकिस्तान में मौजू बहस बना रहा है। इसलिए सबसे पहले आते हैं कि साइफर क्या चीज़ है। साइफर दरअसल किसी खत या पैगाम को कोडिड शक्ल में लाने को कहा जाता है और उसे डी कोड करना भी साइफर में शामिल है। यानी अगर कोई किसी को कोई ख़त लिखना चाहे या पैगाम भेजना चाहे और ख़त और पैगाम में लिखी हुई बात ऐसी हो कि उसकी सेंसिटिविटी को देखते हुए, उसकी अहमियत और हसासियत को देखते हुए अगर ये महसूस किया जाए कि जिसे ये ख़त भेजा जा रहा है कहीं उसके अलावा कोई तीसरा इसको न पढ़े, तो उसे कोडिड शक्ल में लाया जाता है और कोडिड शक्ल में लाकर भेजा जाता है और जहाँ वो पहुँचता है वहाँ उसको माहिरीन लोग डी कोड करते हैं। अब ये कोड करने और डी कोड करने वाले माहिरीन होते हैं जिनके पास कोड्स की अपनी एक किताब होती है और हर मुल्क अपने अपने कोड्स बनाता है। पाकिस्तान की वजारत खारजा के अपने कोड हैं। अगर कोड में कोई हेरा फेरी हो, अगर कोड्स में कोई यानी हाईजैक होने का ख़तरा हो, तो फिर वो कोड्स तब्दील कर दिए जाते हैं और इन्हीं कोड्स की बुनियाद पर इनको कोड और डी कोड करने के लिए माहिरीन के कोर्सेज होते हैं और माहिरीन मौजूद होते हैं। पाकिस्तान के वजारत खारजा में फ़िलहाल 100 से ज़्यादा माहिरीन मौजूद हैं जो पाकिस्तान के तमाम सफारत खानों में और वजारत खारजा में मौजूद हैं। अब आते हैं असल मौजू की तरफ, यानी साइफर केस की तरफ। 2022 में पाकिस्तान के सफ़ीर असद महमूद अमेरिका में मौजूद थे। 7 मार्च 2022 को असद महमूद साहब ने डोनाल्ड लू को लंच पर मदऊ किया। डोनाल्ड लू अमेरिकन वजारत खारजा में वो ऑफिसर हैं जो सेंट्रल एशिया और साउथ एशिया को डील करते हैं। तो लंच के दौरान बातचीत में डोनाल्ड लू ने एक बात की। उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान में वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए नहीं गिराया जाएगा, अगर नहीं गिराया गया तो पाकिस्तान मुश्किलात का शिकार होगा। इस मेहमान के जाने के बाद पाकिस्तान के सफ़ीर ने महसूस किया कि ये बहुत बड़ी बात है। चुनांचे इस मुहिब वतन सफ़ीर ने अपने माहिरीन को बुलाया और उनको पैगाम लिख कर दिया कि इस पैगाम को कोडिड शक्ल में वजारत खारजा को इस्लामाबाद में भेज दें। उन्होंने माहिरीन ने इसे कोडिड शक्ल दी और वजारत खारजा में भेजा। ये पैगाम फैक्स के ज़रिए भी हो सकता है, ये पैगाम टेलीग्राम के ज़रिए भी हो सकता है, मुख्तलिफ़ सूरतों में ये कोडिड पैगाम कन्वे होता है। तो इस्लामाबाद में मौजूद माहिरीन ने उसे डी कोड किया और उसे तहरीरी शक्ल देकर सेक्रेटरी खारजा सुहेल महमूद साहब के सामने पेश किया। सुहेल महमूद साहब ने जब इसको पढ़ा, उन्होंने भी इस पैगाम की अहमियत को, इसकी सेंसिटिविटी को महसूस किया और इसकी 4 कॉपियाँ बनाने का हुक्म दिया। इसकी चूँकि प्रिंसिपल कॉपी जो होती है वो कानून के मुताबिक वो सेक्रेटरी खारजा के पास ही रहती है। जो 4 कॉपियाँ हैं उनमें से एक कॉपी उन्होंने सदर पाकिस्तान को, दूसरी कॉपी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को, तीसरी कॉपी आर्मी चीफ को, चौथी कॉपी DGISI को भिजवाई। वज़ीर आज़म इमरान खान को भेजी गई कॉपी उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान साहब ने वसूल करके इस तहरीरी ख़त को वज़ीर आज़म साहब के सामने पेश किया। इमरान खान साहब ने जब ये लेटर पढ़ा तो उन्हें बड़ा दुख हुआ, गुस्सा आया और उन्हें बड़ा बुरा लगा कि अमेरिका पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में क्यों मुदाखलत कर रहा है। चूँकि वो बनी गाला में रहते थे तो अगले दिन उन्होंने बनी गाला में शाह महमूद कुरैशी साहब जो वज़ीर ख़ारजा थे उनको इनवाइट किया। शाह महमूद कुरैशी साहब वहाँ पहुँचे और सेक्रेटरी ख़ारजा सुहेल महमूद साहब को भी बुलाया गया। सुहेल महमूद साहब ने वहाँ उनके सामने इस साइफर वाले यानी डी कोडेड लेटर को पढ़कर सुनाया और इसको सब ने महसूस किया और सबको बुरा लगा। उसके बाद जब दिन गुजरते रहे तो इमरान खान साहब वज़ीर आज़म ने महसूस किया कि पाकिस्तान में एक तहरीक शुरू हो चुकी है उनकी हुकूमत को गिराने की।
یہ تحریک پی ڈی ایم کی جو سیاسی جماعتیں ہیں، حزب اختلاف کی سیاسی جماعتیں، وہ کر رہی تھیں، اور اس تحریک میں انہوں نے محسوس کیا کہ پی ڈی ایم والے ان کی اپنی پارٹی پی ٹی آئی کے نیشنل اسمبلی ممبران کو بھی اپنے ساتھ ملا رہے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ کابینہ کی میٹنگ بلائی جائے اور یہ موضوع وہاں پر ڈسکس کیا جائے۔ 30 مارچ 2022 میں کابینہ کی میٹنگ بلائی گئی۔ اس میں جب یہ سائفر والا لیٹر ڈسکس ہوا تو کابینہ نے یہ منظوری دی کہ جناب وزیر اعظم صاحب، آپ نیشنل اسمبلی کا اجلاس بلائیں اور وہاں پہ اس کو ڈسکس کریں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ چنانچہ 31 مارچ 2022 کو نیشنل سیکیورٹی کونسل کا اجلاس بلایا گیا، اور اس اجلاس میں ان کی کابینہ کے وزراء میں سے وزیر خارجہ، وزیر داخلہ، وزیر دفاع، وزیر قانون اور وزیر خزانہ کے علاوہ تینوں سروسز چیف، جوائنٹ چیف اور ڈی جی ایس آئی موجود تھے۔ تو ان سب کے سامنے یہ خط پڑھ کر سنایا گیا تو سب نے اس پر تشویش کا اظہار کیا، اور یہ فیصلہ ہوا کہ امریکہ کے سفیر کو بلا کر احتجاج کیا جائے کہ امریکہ نے پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر کے غلطی کی ہے۔ لیکن ابھی اس نیشنل سیکیورٹی کونسل کے اجلاس کو بلائے ہوئے بمشکل 10 دن ہوئے تھے کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے عمران خان کی حکومت الٹ دی گئی۔ پی ڈی ایم وزیر اعظم عمران خان کے خلاف 174 ووٹوں سے جیت گئی تھی، ان کے خلاف ووٹ ڈلوا کر، اور عمران خان صاحب حکومت سے باہر ہو گئے۔ اس کے بعد عمران خان صاحب جب بھی پبلک کے سامنے جاتے رہے تو اس خط کا ذکر کرتے رہے، اور اس سے پہلے 27 مارچ کو بھی وہ یہی ذکر کر چکے تھے۔ 27 مارچ کو ایک جلسے میں انہوں نے خط اپنے ہاتھ سے لہرا کر پبلک کو بتایا تھا کہ جی میری حکومت گرانے کی کوشش ہو رہی ہے، اور انہوں نے اشارتاً یہی کہا تھا کہ اس میں امریکہ ملوث ہے۔ اور اسی دن پاکستان کے سفیر نے ٹیلی فون کر کے سیکرٹری خارجہ کو بتایا تھا کہ امریکہ نے اس کو برا محسوس کیا ہے، وزیر اعظم صاحب تک یہ پیغام پہنچا دیں۔ چنانچہ وزیر اعظم صاحب تک یہ پیغام پہنچا دی گئی تھی، اور اس کے بعد جیسے میں نے ذکر کیا انہوں نے پہلے کابینہ کا اجلاس بلایا، پھر نیشنل سیکیورٹی کونسل کا اجلاس بلایا، لیکن زیادہ دیر نہیں لگی کہ ان کی حکومت واقعی الٹ دی گئی۔ اس واقعے کے بعد عمران خان صاحب 9 مئی 2023 میں گرفتار کر لیے گئے۔ پہلے انہیں اٹک جیل میں رکھا گیا، اس کے بعد اڈیالہ جیل میں ان کو ٹرانسفر کیا گیا، اور اڈیالہ جیل میں ایک عدالت لگی جس کے جج ابو الحسنات محمد ذوالقرنین تھے۔ جج صاحب نے سائفر سے متعلق جو ایف آئی اے نے کیس، یہاں جو کہ ان کا وکیل موجود ہوتا تھا ایف آئی اے کا، تو انہوں نے کیس سن کے کل جو فیصلہ سنایا، اس فیصلے میں 10 سال قید سابق وزیر اعظم عمران خان کو، اور 10 سال قید سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کو سنایا۔ اور یہ فیصلہ سنانے کی وجہ یہ تھی، انہوں نے کہا جی کہ وزیر اعظم اور وزیر خارجہ نے آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے۔ آفیشل سیکرٹ ایکٹ 345 انگریزوں کے دور میں 1923 میں بنایا گیا تھا، کیونکہ انگریز اب غلامی میں گزارنے والے ملک ہیں، ان پہ حالات کو مزید سخت کرنا چاہتے تھے۔ اس قانون کے خلاف اس وقت مہاتما گاندھی نے بھی احتجاج کیا تھا، قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے بھی کیا تھا، اور بہت سارے لیڈران انگریزوں کے اس قانون کے خلاف تھے۔ لیکن اس کے بعد پاکستان بنا تو انگریز دور کے یہی قانون پاکستان کے قانون کا حصہ بنتے گئے، اور بلکہ مزید ترمیمات، آئینی ترمیمات کے ذریعے یہ مزید مضبوط ہوتے گئے، اور پی ڈی ایم کی حکومت یہ جو بنی تھی، اس حکومت نے اگست 2023 میں مزید تبدیلیاں کر کے یہ جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے قانون کو مزید مضبوط کیا۔ بہرحال خصوصی عدالت میں جو فیصلہ کل ہوا ہے، اس فیصلے کے بارے میں سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھیوں، ان کے چاہنے والوں اور ان کے وکلاء کا کہنا ہے کہ ان کے وکیلوں کو تو عدالت نے نزدیک لگنے ہی نہیں دیا، اور اس کا ٹرائل اس انداز میں نہیں ہوا جو عدالتی انداز ہوتا ہے۔
جو آئین کے مطابق ہوتا ہے، جو قانون کے مطابق ہوتا ہے، تو ان تمام وکلاء اور چاہنے والوں نے یہ کہا ہے کہ یہ عدالتی ٹرائل نہیں تھا، بلکہ یہ ایک فکس میچ تھا تقریباً، جس میں عمران خان کو سیاست سے آؤٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے تاکہ نواز شریف صاحب کو واپس اقتدار میں لانا آسان ہو سکے۔ بہرحال جو سوشل سروے ہوا ہے اس میں عوام کی رائے یہ ملی ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ظلم ہوا ہے اور اس ظلم کا بدلہ ہم 8 فروری کو لیں گے۔ اب 8 فروری میں دن زیادہ دور نہیں ہے، اب اللہ جانے کیا ہوتا ہے۔ تو بہرحال جو کچھ ہوگا اپڈیٹ انشاءاللہ آپ کو یہاں سے ملتے رہیں گے، میں آپ کو باخبر رکھنے کی کوشش کروں گا۔ باقی ہم سب کی یہی دعا ہے کہ جو اس ملک کے لیے بہتر ہو وہی اللہ ہمیں نصیب کرے۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ، السلام علیکم۔